السلام علیکم، سلیقہ میں خوش آمدید۔ آج میں آپ کو مہندی سے ہیئر ڈائی کرنے کا نیچرل طریقہ بتاتی ہوں، جس کا رنگ بہت خوبصورت ریڈش میرون کلر کا آتا ہے۔ اس میں کوئی بھی کیمیکل شامل نہیں ہے۔ گھر میں پائی جانے والی چیزوں سے آپ اپنے بالوں کا رنگ ریڈ بہت خوبصورت ہیئر ڈائی کر سکتے ہیں۔ یہ میں بہت عرصے سے استعمال کر رہی ہوں، میں نے کبھی اپنے بالوں کو ڈائی نہیں کروایا، مگر میرے بال ریڈش میرون کلر کے بڑے خوبصورت ڈائیڈ ہیں، اور اس کا طریقہ میں آج آپ کو سکھا رہی ہوں۔ یہ طریقہ میں نے فیس بک پر ایک گروپ پہ دیکھا تھا 2-3 سال پہلے، اور اس کے بعد سے میں ہمیشہ ہی یہ کلر یوز کرتی ہوں، اور آئیے میں آج آپ کو سکھاتی ہوں۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے 2 کپ آف مہندی ہینا پاؤڈر، کھلا ہینا پاؤڈر ہے یہ، اس میں یہ کوئی کیمیکل شامل نہیں ہے، یہ یہاں بازار میں آرام سے مل جاتا ہے۔ دوسری چیز، اس میں 2 ٹیبل اسپون بھر کے ونیگر ہے، 1 ٹیبل اسپون ہنی ہے، اور 2 ٹیبل اسپون بھر کے کافی پاؤڈر ہے۔ جو مین انگریڈینٹ اس کا ہے وہ ہائبسکس فلاور ہے۔ اس کو یہاں میں اس کا آپ کو پیکٹ بھی دکھاتی ہوں۔ یہ ہائبسکس فلاور کا سوکھی ہوئی پتیاں ہیں، اور اس کو ہم پانی میں بوائل کر کے اس کا رنگ نکالیں گے، اور پھر اس پانی سے ہم اس مہندی کو گھولیں گے۔ یہ یہاں پر آرام سے ہائپر پانڈا، لولو وغیرہ میں مل جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی آرام سے کسی بھی پنساری کی دکان پہ یا جہاں پہ دواؤں کی چیزیں ملتی ہیں وہاں پر یہ آپ کو مل جائے گا۔ یہ دیکھیے، یہ اس کی شکل ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کو پانی میں بوائل کریں گے۔ یہ پانی ہم نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہے۔ جب اس میں 1-2 بوائل آ جائے گا تو پھر ہم اس کے اندر یہ فلاور پیٹلز ڈالیں گے، اور پھر اس کو اس وقت تک۔ یہ دیکھیے، پانی میں بوائل آ گیا ہے، اب ہم اس میں ہائبسکس فلاور کو ڈال دیں گے۔ اس کو 2-3 منٹ تک پکائیں گے تاکہ پانی کا رنگ گہرا سرخ رنگ کا نہ نکل آئے۔ پانی کا رنگ گہرا سرخ ہو گیا ہے، اور اب ہم اس کو چھان لیں گے۔ یہ دیکھیے، پانی گہرے سرخ رنگ کا ہم نے نکال کے اور اس کو چھان لیا ہے، اور اب ہم اس ہی پانی سے مہندی کو گھولیں گے۔ مہندی کو گھولنے سے پہلے ہم اس کے اندر جو دوسرے انگریڈینٹس ہیں وہ ملائیں گے۔ سب سے پہلے اس میں گیا سرکہ 2 ٹیبل اسپون، پھر اس میں ہم ڈالیں گے کافی 2 ٹیبل اسپون ہیپڈ، اور یہ ہنی ہم اس کے اندر ڈال دیں گے 1 ٹیبل اسپون۔ اب ہم نے اس میں 1 ٹیبل اسپون ہنی بھی ڈال دی ہے۔ اب ہم آہستہ آہستہ گریجولی یہ ہائبسکس فلاور کا واٹر اس میں ڈالیں گے اور اس کو ملائیں گے، اور تاکہ اس میں لمس نہ رہے۔ اس پیسٹ کو آپ بنا کے اور ساری رات کے لیے ڈھک کے رکھ دیں تاکہ یہ اچھی طریقے سے اس میں کلر آ جائے۔ پھر لگانے سے پہلے آپ اپنے ہیئر میں مسٹرڈ آئل یعنی سرسوں کا تیل بہت کم، تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ 3-4 ٹیبل اسپون کے قریب آپ اس کو لے کے اور اپنے بالوں میں لگائیں، اور اس کے بعد یہ مہندی آپ اپنے بالوں میں لگائیں۔ اس کے جب یہ مہندی کو آپ 2-3 گھنٹے جب تک یہ سوکھ نہ جائے آپ اس کو اپنے بالوں میں لگا کے رکھیں، اور بالوں کو شاور کیپ سے ڈھک لیں۔ پھر آپ اس کو دھوئیں، اور کوئی شیمپو یا کنڈیشنر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نیکسٹ ڈے آپ شیمپو کریں، اور پھر آپ۔ اب ہم نے اس کا پیسٹ بنا لیا ہے، اور اب ہم اس کو ساری رات کے لیے کلنگ ریپ رکھ
करके और फिर रख देंगे। सुबह जो तरीका मैंने आपको बताया कि आप अपने हेयर में मस्टर्ड ऑयल को क्या मसाज करें, उसके बाद बहुत कम मस्टर्ड ऑयल यूज़ करें, उसके बाद आप इसको सर पे लगाएं और सूखने तक लगाए रखें, फिर आप अपने हेयर को साफ़ कर दें, वॉश कर दें और इसको कोई शैम्पू या कंडीशनर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर अपने हेयर कलर देख कर और मुझे मैसेज और कमेंट करके बताइए कि आपका बालों में रंग कैसा आया और आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आई मीन टोटका कैसा लगा। फिर आपसे दोबारा मुलाकात होगी सलीका की नई वीडियो में। अल्लाह ताला आपका निगहबान हो। अल्लाह हाफिज़।